اسلام ہے کہ اس کی نسبت نہ کسی شخصیت کی طرف ہے نہ کسی خطہ ارض کی طرف ہے، یہ دین عربی نہیں ہے، یہ دین ہاشمی نہیں ہے، یہ دین حجازی نہیں ہے، دوسروں نے اپنے مذہب کے ردیف قافیے میں اس کو محمدی دین کہنا شروع کیا، جو ہم بھی بے سمجھے تقلید اغیار میں محمدن کہنے لگے، ورنہ کب اس دین کو رسول نے کہا کہ میرا دین، کب ان کے کسی پیرو خاص نے اس کو کہا کہ یہ دین محمدی ہے؟ یہ دین محمدی کہنا در حقیقت دوسروں نے اپنے مذاہب کے ردیف کے اوپر اور قافیے کے اوپر اس کا نام تجویز کیا، جو بے سمجھے، جیسے ہم نے ان کا لباس اختیار کیا، جیسے ہم نے ان کی وضع خطا اختیار کی، ویسے اپنے دین کے لیے یہ لفظ بھی اختیار کر لی، لامحدود چیز کو جس میں آفاقیت تھی ہم نے محدود بنا دیا ایک شخصیت کی طرف نسبت دے کے، بالکل جس طرح اس دین کو دین محمدی کہنا در حقیقت غیروں کی تقلید ہے، اسی طرح اس ایک فقہ کو جو در حقیقت محمد کی فقہ تھی اس کو درمیان کے ایک امام کی طرف منسوب کرنا، یہ بھی اس دور کے دوسرے اماموں کی طرف جو نسبت دی گئی تھی کہ کوئی حنفی تھا کوئی شافعی، تو ہم نے اس کو دین جعفری کہنا، شرع جعفری کہنا شروع کیا، نہ دین دین محمدی ہے نہ فقہ فقہ جعفری ہے، دین دین خدا ہے اور فقہ فقہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم.